سر کا رشتہ نہیں سرکار سے توڑا جاتا کیا کریں دل نہیں ہر ایک سے جوڑا جاتا کیا کریں دل نہیں کریں کسے جوڑا جاتا جتنے مرضی گئے لگا بڑے فتوے ہم پر ہم سے دروازہ زہرا نہیں چھوڑا جاتا ہم سے دروازہ زہرا نہیں چھوڑا جاتا ہم سے دروازہ حیدر نہیں چھوڑا جاتا علی کے نام پہ علی کے نام پہ مسکرا دیا کرو صاحب اداس چیر نسل کا پتا بتا دے میں اداس چیر نسل کا نماز مار کے منہ پر منہ پر کہا فرشتوں نے سب زیادہ عثمان بھائی نماز مار کے منہ پر کہا فرشتوں نے علی سے بغض ہے اور یا گیا مسلے پر سرکار دا طالب بولو یاد رہا سبحان اللہ سرکار دا طالب بابائے حیدر دا بابائے حیدر دا بابائے حیدر دا اوتا نا ابو طالب بابائے حیدر دا بولو یاد رہا سبحان اللہ علی کے بابا کی لہجے بابا کے لہجے میں بات
بات کون کہے بٹھا کے گود میں سرور کو نعت کون کہے کیونکہ او بابا حیدر دا بابا حیدر ایسے بات نہیں بنے گی جناب ابو طالب کے نام پر کس کس کے کلیجے میں ٹھنڈ پڑتی ذرا ہاتھ اٹھاؤ یار ذرا الشہباز ساؤنڈ کے پیج سے پوری دنیا میں پیغام دیکھا جا رہا ہے لائبہ اور لوگوں کو لگ پتا جائے کہ ابو طالب کے غلام بیٹھے میں گیا ہاتھ چاؤ یار ذرا سٹیج والے بھی آ اب کوئی ہاتھ نہیں چڑھ رہے صدقے جاؤں یار کوئی ہاتھ نہیں چڑھ رہے ذرا رل کے پڑھنا گیا اور کیا کہنا گئے او بابا ہے دردا بابا ہے دردا او دانا ابو طالب بابا ہے دردایو دانایا ابو طالب ابو طالب کا کون گئے جو ہم پایا گئے وہ جڑا حالے تک نہیں بولے وہ اب بولے گا ابو طالب کا کون گئے جو ہم پایا گئے جن کا سایہ گئے پوری دنیا پر ان کے لیے یہ سایہ ہے جن کی بیٹی کا جن کی بیٹی کا نمک کھاتی کہ ساری دنیا اس نبی نے ابو طالب کا نمک کھایا بابا ہے دردا بابا ہے دردا یو دانا ابو طالب بابا ہے دردا یو دانا ابو بڑا پیارا لقمہ آپ نے پیش کیا میں پڑھ دیتا ہوا اور وہ کیا ہے ہاں زہرا دا چین ہوئے ایسے نہیں آئے اچھے گھرانے دا ذکر آیا اور ایڈی ماتھی سبحان اللہ ذرا ہتھانو چکے ذرا بولو یاد رہا سبحان اللہ دوبارہ سنے میں نے کہا کیا ہے پھر انہیں دا بولو کہ لگ پتا جائے ہاں حیدر دا چین ہوئے حیدر دا سونا چین ہوئے کسے گولو نہیں ڈردا کسے گولو نہیں ڈردا جدا پیر حسین ہو کسے گولو نہیں ڈردا کسے گولو دردا جدا پیر حسین حسین ہوئے